بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنت کی خوشبو سے محروم دو گروہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو قسم کے لوگ جنمی ہیں جنہیں میں نے دیکھا، وہ لوگ جن کے پاس کھیلوں کے داموں کی طرح کے کوڑے ہوں گے جن سے وہ لوگوں کو مارتے ہوں گے، وہ عورتیں جو لباس پہن کر بھی بے لباس ہوگی، مائل کرنے والیاں مائل ہونے والیاں گویا ان کے سربختی اونٹ کے کوہان کی مانند ہوں گے، وہ جنت میں داخل نہ ہوگی اور نہ جنت کی خوشبو پائے گی، حالانکہ اس کی خوشبو اتنی اور اتنی دور سے آتی ہوگی۔